رات 11 بجے فون آ رہا ہے کہ جی آپ کا بچہ دنیا سے چلا گیا. خانقاہ ڈوگرا میں ڈینگی نے 13 سالہ لڑکے کی جان لے دی. لاش گھر پہنچنے پر کوہرام مچ گیا. ہمارے بچے کی موت ڈاکٹرز کی غفلت کے باعث ہوئی. مرسا نے وزیراعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. خانقاہ ڈوگرا میں ڈینگی نے 13 سالہ لڑکے کی جان لے لی. 2 دن بعد کاشف کی بہن کی شادی تھی. شادی والے گھر میں لاش پہنچنے پر کوہرام مچ گیا. ورثا نے وزیراعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. رات 11 بجے مجھے فون آ رہا ہے کہ جی آپ کا بچہ دنیا سے چلا گیا. خانقاہ ڈوگرا محلہ محمد پورا کی نابینا شخص رفقات شاہ کا 13 سالہ بیٹا کاشف علی 2 دن پہلے بیمار ہوا, جسے فوری طور پر مقامی رولر ہیلتھ سینٹر لے جایا گیا, جہاں پر ڈینگی کی علامات سامنے آنے پر بھی اس کی مناسب دیکھ بھال نہیں کی گئی اور صرف ایک ٹیکہ لگا کر فارغ کر دیا گیا. حالت خراب ہونے پر اس کے گھر والے اسے لاہور گنگا رام اسپتال لے گئے, مگر کاشف علی جان بر نہ ہو سکا. ورثہ کا یہ کہنا تھا کہ ڈاکٹرز کی غفلت کے باعث ان کے لڑکے کی جان چلی گئی. ڈاکٹر سے بھی بات کروائی, وہ کہنے لگا کہ کچھ نہیں جی, خون پتلا ہوا ہے ہلکا سا, یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. رات 11 بجے مجھے فون آ رہا ہے کہ جی آپ کا بچہ دنیا سے چلا گیا. کچھ نہیں کیا ہم, نہ انہوں نے کچھ کیا, نہ شیخو پورا والوں نے کچھ کیا. بچی دی برات ہونی سی تے او ڈینگی دی وجہ تو اے ساڈے بچے دی ڈیتھ ہو گئی ہے. ان دا جڑا تھا ورثہ نے وزیراعلیٰ پنجاب سے غفلت کے مرتکب ڈاکٹر کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا.